بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم بنا رہے ہیں قیمہ اور آلو۔ اس کے لیے ہم نے آپ کے حصے سے زیادہ ہے قیمہ، تقریباً 1.5 پاؤ آلو ہیں جنہیں کاٹ لیا گیا، ایک بڑے سائز کا پیاز ہے جسے چاپ کر لیا گیا، 100 گرام دہی ہے، 2 عدد ٹماٹر ہیں جنہیں کاٹ لیا گیا، دھنیا ہے، 1 سٹک دال چینی کی ہے، 2 بڑی الائچی، 2 چھوٹی الائچی ہیں، 5 عدد سبز مرچیں ہیں، 2 ٹیبل اسپون ادرک اور لہسن کا پیسٹ ہے، اور 1 ٹیبل اسپون کڑھائی گوشت مسالہ ہے، اور باقی مسالہ جات ہلدی، سرخ مرچ، نمک، سب سے پہلے کڑھائی میں پانی شامل کرتے ہیں، تقریباً 150 ml ہے، پانی کو بوائل آ گیا، سب سے پہلے قیمہ شامل کر لیتے ہیں، اس کے بعد دال چینی، چھوٹی الائچی، بڑی الائچی، تاکہ قیمے کی اسمیل ختم ہو جائے۔ قیمہ بوائل کرتے ہوئے 5 منٹ گزر چکے ہیں، اس کے بعد پیاز شامل کر لیتے ہیں، اس کے بعد ٹماٹر شامل کر لیتے ہیں، ون ٹیبل اسپون سرخ مرچ شامل کرنی ہے، کڑھائی گوشت مسالہ 1 ٹیبل اسپون، ادرک اور لہسن کا پیسٹ، ہاف ٹی اسپون ہلدی، کور لگا کے 10 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ تقریباً 10 منٹ گزر چکے ہیں، کور ہٹا دیتے ہیں، تقریباً 95% پانی خشک ہو چکا ہے، اور اس کی بنائی کرتے ہیں۔ کسی گرام آئل شامل کر لیتے ہیں، آئل شامل کرنے کے بعد قیمے کی اچھے طریقے سے بنائی کرنی ہے، کھڑے مسالے باہر نکال لیتے ہیں، قیمے کی اچھی طریقے سے بنائی کر لیا، اب دہی شامل کر لیتے ہیں، دہی پینٹا ہوا ہے، دہی کا پانی خشک ہو چکا ہے، آلو شامل کر لیتے ہیں،
अब मैं मिट्टी खाने जा रही थी। उसके बाद हाफ कैली पानी शामिल कर दिया। कवर लगा के छोड़ देने। कवर हटा लेते हैं। वन टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून नमक, करीबन 2 से 3 मिनट के लिए दम लगा देते हैं, फ्लेम स्लो कर देते हैं। फ्लेम ऑफ कर लेते हैं, कवर हटा लेते हैं। ऑयल हमारा ऊपर आ चुका है। धनिया शामिल कर लेते हैं। डिश आउट करते हैं। हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में गाइड करें।